شریعت رسول تارتا، ایک وقت کی اذان سات بار، ایک وقت کی اذان سات بار، آئی جب یزید کے لبوں سے یہ صدا، عز و منتشا و ذل و منتشا، مانتا نہیں ہے جو ناطق قرآن کو پڑھ رہا ہے آج وہ آیت خدا، شام کا دیار ہے عبدِ بیمار ہے، گاؤں میں ہے بیڑیاں میں ہوں بے رجا، شام کا دیار ہے عبدِ بیمار ہے، گاؤں میں ہے بیڑیاں میں ہوں بے رجا، جب کہا یہ ہو کہ سب نے ایک زبان، لگ رہا ہے یہ نبی کا خاندان، سچ بتا یزید یہ ظریف کون ہے، چپ ہے کیوں یہ قید میں نحیف کون ہے، روکے بولی بی بیاں ہم نبی کی بیٹیاں، قید ہیں کھڑی یہاں جن کا گھر لٹا، شام کا دیار ہے پر حسین کے پڑی، ہوٹ پر حسین کے پڑی، بہن دیکھ کر یہ تھر تھرا کے رہ گئی، دل پکڑ کے ہوٹ کپ کپا کے رہ گئی، دل پہ وہ چھری چلی سانس جیسے رک گئی، اتنا کہہ کے رو پڑی ابن مصطفیٰ، شام کا دیار ہے بچا گئی، سازش یزیدیت مٹا گئی، سازش یزیدیت مٹا گئی، ماتم حسین اور یہ ساری مجلسیں، زوار عابدی ہے یہ اسی کی کاوشیں، سر ہمارا ہے جھکا کس طرح کرے بتا، ہم کو بنت مرتضیٰ تیرا شکریہ، شام کا دیار ہے